शौकत बसरा साहब की शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकात हुई है। शौकत बसरा साहब, आपकी और सलमान अकरम राजा साहब की शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ हॉस्पिटल में मुलाकात हुई है। ये मुलाकात किन उमूर पर बात हुई आपकी उनसे, और जो फवाद चौधरी और मौलवी महमूद साहब हैं, इमरान इस्माइल साहब हैं, उनकी भी आपसे पहले मुलाकात हुई। ज़रा बताइएगा इस मुलाकात का मकसद। टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, एक जानिब फवाद चौधरी वगैरह मुलाकात करते हैं, दूसरी जानिब आप लोग करते हैं। क्या बातें हुई खान साहब के हवाले से, रिहाई के हवाले से, शाह महमूद कुरैशी साहब के हवाले से, क्या कह रहे थे? पहले तो हमने उनकी इयादत की। उनकी आपको पता है सेहत ख़राब है, वो हॉस्पिटल में एडमिट हुए हैं, उनका ऑपरेशन है। तो उसके बाद ज़ाहिर है जब हम उनसे मिले तो सियासी अमूर पर भी बात हुई। पहली तो बात उन्होंने बड़ी क्लैरिटी के साथ कही, मैं इमरान खान साहब के नज़रिए के साथ उनसे भी ज़्यादा डट कर खड़ा हूँ। मैं इमरान खान साहब के साथ था, हूँ और हमेशा रहूँगा, कतई दो राय नहीं है। दूसरी बात ज़ाहिर है उन्होंने ख़ुद ही बताया कि वो जो यहाँ पर आए गए थे या लाए गए थे या फरिश्तों ने जिनको भेजा था, ना उनके इल्म में था कि कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा। कह रहे जिससे जब वो आ गए सामने तो अचानक पता चला जनाब कि मैं देखता हूँ कि वो आगे सामने खड़े हो गए। तो कोई उनकी ना किसी बात के साथ शाह महमूद कुरैशी साहब मुतफिक हैं। वो तो सिर्फ अपना एक मीडिया के अंदर स्पेस लेने के लिए, जब जाहिर है वो पार्टी से निकल गए हैं तो अब सिर्फ वो अपनी इम्पोर्टेंस बनाने के लिए कि जी हमें वहाँ शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकात की है, उनसे जनाब हम आगा लाहेअमल बनाएंगे। कोई ऐसी बात ना वहाँ डिस्कस हुई। इवन जब वो आए तो शाह महमूद कुरैशी साहब ने अपने वकील साहब को भी बुला लिया, उसके बाद वहाँ से चले गए। तो फिर मकसद क्या था इस मुलाकात का? अगर खान साहब के हवाले से कोई बात नहीं हुई, जाहिर सी बात है फवाद चौधरी साहब तो कह रहे हैं कि हम प्लस इमरान खान चाहते हैं, इमरान खान की रिहाई में किरदार अदा करना चाह रहे हैं। तो इस मुलाकात में अगर बात ही नहीं हुई तो फिर मकसद क्या था इस मुलाकात? फिर कह रहा हूँ ना, कुछ चीज़ें टेंशन डाइवर्ट करने के लिए भी होती हैं। आप देखिए ना अभी कि पहले ही आइन जो है पाकिस्तान में ख़त्म हो चुका, अदालतें ख़त्म हो चुकी, कानून ख़त्म हो चुका। तो अब टेंशन डाइवर्ट करने के लिए ये भी एक होता है मीडिया के अंदर कि आप इतनी बड़ी वारदात डालने जा रहे हैं और दूसरी तरफ लोगों को ध्यान लगा दें कि देखें ये एक नई डेवलपमेंट हो गई है, सियासत हो रही है, पता नहीं शाह महमूद कुरैशी साहब पार्टी को छोड़ रहे हैं या खान साहब के साथ। बसरा साहब, कुछ आप और सलमान अकरम राजा साहब की मुलाकात के बाद ये भी कुछ लोग दावा कर रहे हैं कि शाह साहब ने कोई एक दस्तावेज़ तैयार की है, कोई उनके पास चार्टर है जो कि खान साहब के साथ वो डिस्कस करेंगे। इस हवाले से क्या इनसाइड है आपकी, क्योंकि डायरेक्टली मुलाकात हो चुकी है? बिल्कुल कोई ऐसी बातें ना हुई हैं आप लोगों के साथ जो मुलाकात बातें भी मैं फिर कह रहा हूँ। जाहिर है शाह महमूद कुरैशी साहब बहुत सीनियर पॉलिटिशियन है, वाइस चेयरमैन है पार्टी के, उनका एक अपना विजन है। और आपको उन्होंने खुद पता है आपको कि शाह महमूद कुरैशी साहब, मियाँ महमूद रशीद साहब, चौधरी इजाज़ साहब, उमर सरफराज चीमा साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा, उन्होंने बाकायदा लेटर्स भी लिखे हैं, गाए बगाए वो पार्टी को भी लिखती हैं। तो उन्होंने कोई ऐसी बात जो अभी वो एट द मोमेंट कही हो, मैं आपको फिर कह रहा हूँ कि बिल्कुल ऐसी बात नहीं हुई है। जाहिर है कि सियासत के ऊपर डायलॉग है, बातचीत है, वो हमारा उनके साथ पहले भी बात होती थी, अभी भी बात हुई है। क्या खान साहब से, इमरान खान साहब से शाह महमूद कुरैशी साहब ने ख्वाहिश का इजहार किया कि वो मिलना चाह रहे जेल में जाकर उनसे? इस हवाले से कोई बात हुई? क्यों नहीं मिलना चाहेंगे अपने लीडर को? उनको मिलने नहीं दिया जाता। आपका अंदाज़ा करें, तो खुसूसी पैगाम लेकर, सिर्फ मुलाकात नहीं? कोई पैगाम नहीं है। मैं आपको फिर कह रहा हूँ कि शाह महमूद कुरैशी साहब लफ्ज़ सुन लें उनके, मैं उनके लफ्ज़ दोहराने लगा हूँ कि बाहर मुझे कुछ पता चल रहा है कि पता नहीं जनाब खान साहब के नज़रिए से हट के खड़ा हूँ या कोई मेरा अपना सोच है, कोई अपना लाहेअमल है। उन्होंने कहा इमरान खान साहब के नज़रिए के साथ खड़ा था, खड़ा हूँ और खड़ा रहूँगा। और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि अचानक से उनके जो 4 रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी तबीयत भी ख़राब हुई। इस हवाले से क्या बताना है, कैसी तबीयत है उनकी? कह रहा हूँ कि जितनी जुर्रत और दलेरी के साथ उन्होंने जेल काटी है, जो जुल्म जबर उनके साथ हुआ है, तो कोई ऐसी बात नहीं है। तो उनको तो मियाँ महमूद रशीद साहब और उमर सरफराज चीमा साहब तो पहले आपको पता 4-5 जब हॉस्पिटल चले गए, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब आ गई, इजाज़ चौधरी साहब को स्टंट पड़े थे। तो वो बीमार, सेहत ख़राब हुई है, इसलिए उनको। बसरा साहब ये भी बताइएगा, शाह साहब से आपकी मुलाकात जब हुई तो इस मुलाकात में शाह साहब जाहिर सी बात है मुफाहमती सियासत पर यकीन रखते हैं शुरू दिन से, तो अब जेल में काफ़ी अर्सा गुजारने के बाद वो सोच क्या रहे, क्या थिंकिंग है उनकी, क्या उनकी अप्रोच है खान साहब के हवाले से, रिहाई के हवाले से, जो मौजूदा इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है उस हवाले से, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कुछ जो लोग मुज़ाहमत की बात कर रहे हैं उस हवाले से शाह साहब का क्या इस वक्त थिंकिंग? मैं आपको कहूँगा, आपने कहा कि शाह महमूद कुरैशी साहब मुफाहमत पे यकीन रखते हैं।
ڈائلاگ پہ یقین رکھتے ہیں. تو عمران خان صاحب نے ڈائلاگ نہیں کیا, ہم نے ڈائلاگ کیا نا. انہی جو فارم 47 کے نمونے اور مسخرے جو فارم 47 کے ذریعے مسلط کیے, ان سے ڈائلاگ کیا. ان کے پلے کچھ نہیں ہے, کس چیز کا ان سے ڈائلاگ کریں. جنہوں نے ان کو مسلط کیا ہے ان کی اجازت کے بغیر وہ سانس نہیں لے سکتے. یہ بات مخدوم احمد قریشی صاحب نے پہلے بھی کہی تھی, خان صاحب نے بھی کہی تھی. سب کی یہ سوچ ہے کہ وہ راستہ نکلنا چاہیے, ڈائلاگ ہونا چاہیے, لیکن کن سے کریں. ان بیچاروں کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اوقات نہیں ہے اس حکومت کی تو وہ بات چیت کر سکتے. تو شاہ محمود قریشی صاحب, خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے انہوں نے آپ کو کیا بتایا؟ کیا عنقریب ایسا ہو سکتا ہے یا کوئی چانسز ہے؟ کیا کوئی درمیانی راستہ یا برف پگھلنے لگی آپ کے خیال میں؟ میں بھی کہہ رہا ہوں, انہوں نے ہمیشہ یہ بات کی ہے کہ ہمیں ڈائلاگ سے باتوں کو آگے لے کر جانا چاہیے. وہی ویژن جو عمران خان صاحب کا تھا وہ بھی کہتے رہے. یہ ہم جو سڑکوں پر آئے ہیں یا عدالتوں کے سامنے کھڑے ہیں, کیوں آتے ہیں؟ کہ جب ہمیں نہ عدالتوں سے انصاف مل رہا ہے, نہ ہمیں کہیں پہ آپ نکلتے ہیں تو ہمیں گولیوں سے بھول دیا جاتا ہے, جھنڈا لے کے ہم نہیں نکل سکتے, جلسہ جلوس ہم نہیں کر سکتے, تو سوائے احتجاج کے ہمارے پاس راستہ کون ہے؟ شاہ صاحب نے کوئی خاص پیغام دیا ہے ہسپتال سے؟ پیغام یہی دیا ہے کہ عمران خان صاحب کا نظریہ جو ہے اس وقت پاکستان میں ہے وہ ہے رول آف لا کے لیے. ٹھیک ہے. وہ ہے عدالتیں آزاد ہونی چاہیے, یہاں پر فیئر اینڈ فری الیکشن ہونے چاہیے. جو مینڈیٹ چرایا گیا ہے اس طرح پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا. وہ انہوں نے کہا ہے کہ میں کوئی باہر میرے متعلق یہ امپریشن دے رہا ہے یا جو آئے تھے یہ بتانے کے لیے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. تو میرا ایک ہی پیغام ہے کہ میں عمران خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ان سے بھی 2 قدم آگے بڑھ کر کھڑا ہوں. صاحب آج تو لسٹ میں آپ کا بھی نام ہے, خان صاحب سے ملنے جا رہے ہیں, کیا باتیں کریں گے؟ کیونکہ چل رہا ہے کہ خان صاحب سے کچھ لوگ رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں. اچکزئی صاحب نے کہا ہے کہ ساری پارٹیاں لکھ کر دے دے, دستخط کر دے, خان صاحب سے انگوٹھا میں لگوا لوں گا. کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں, ابھی تو ملاقات ہوگی تو پھر باتیں ہوں گی. میں ملاقات سے پہلے آپ کو کیسے بتا سکتا ہوں کہ کیا باتیں ہیں. کافی عرصے بعد آپ کا بھی لسٹ میں نام ڈالا گیا, کوئی خصوصی پیغام دینے جا رہے ہیں خان صاحب کو آپ؟ کوئی ایسی بات نہیں ہے. خان صاحب نے حکم کیا تھا اور اس لیے ان کی حکم پر ہم جا رہے ہیں. اب کیا وہ ہدایات دیتے ہیں, ہم اپنا جو ہوگا نظریہ اس پر اپنا پوائنٹ آف ویو دیں گے, اور پارٹی کی بھی جو فیل ہے وہ بھی دیں گے, اور یقیناً الٹیمیٹلی تو خان صاحب کی ہدایات ہی حاوی آئیں گی, اور جو وہ کہیں گے اس کے مطابق ہم آگے. اس وقت کوسا صاحب پی ٹی آئی کے 2 نظریات کے لوگ ہیں. ایک کہہ رہے ہیں کہ مزاحمت کرنی چاہیے, کوئی ڈائلاگ, کوئی بات چیت, کوئی ٹیبل ٹاک نہیں ہونی چاہیے. دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں مفاہمت ہونی چاہیے. آپ کس گروپ سے تعلق رکھتے ہیں؟ آپ کیا کہتے ہیں, مزاحمت یا مفاہمت؟ میں دونوں طرف سے چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ پاکستان جو ہے آگے پھلے پھولے, اور بغیر کسی کمپرومائز کیے اصولوں پر. تو میں بالکل خان صاحب کا بالکل اس چیز کا ہم نوا ہوں کہ اصولوں پر کوئی سودے بازی نہیں ہونی چاہیے. جہاں پاکستان کا مفاد ہے وہاں کوئی سودے, جہاں آئین کی بالادستی ہے وہاں کوئی جو ہے لچک نہیں ہونی چاہیے. جہاں قانون کی پاسداری ہے, جہاں آزادی عدلیہ کی آزادی پر ہم کوئی سمجھوتا میں نہیں سمجھتا ہوں. اچھا کوسا صاحب, جو فواد چودھری صاحب ہیں, عمران اسماعیل ہیں, مولوی محمود صاحب ہیں, ان کی شاہ محمود قریشی صاحب سے ملاقات ہوئی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کردار ادا کرنا چاہتے ہیں, عمران خان کو پلس کرنا چاہ رہے ہیں. ان کی ان کاوشوں کو کس نظر سے دیکھتے ہیں آپ؟ کیا کوئی مثبت کردار ادا کر سکتے ہیں خان صاحب کی رہائی کو لے کر؟ وہ دیکھیں, میں نے کوشش کی, حالانکہ شاہ محمود قریشی صاحب سرائیکی وسیب کے ہیں, میرے بڑے ان کے ساتھ پرانے تعلقات ہیں. مجھے تو 2 مرتبہ میں نے کوشش کی اسپتال میں ملنے کی, مجھے تو ملنا نہیں دیا گیا. ان کو رسائی کیسے میسر آ گئی, جبکہ چیف منسٹر خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو باوجود عدالت کے احکامات کے ان کو رسائی عمران خان صاحب سے نہیں ہو رہی ہے. تو یہ رسائی کروانے والے کی سراسیمگی ظاہر کرتی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ جو ہے یہ جس طرح پھنس گئے ہیں, بند گلی میں پھنس گئے ہیں, وہ چاہتے ہیں شاید نکلنے کے لیے. اور وہ اگر اپنے جو ہے لوگوں کو بھیج رہے ہیں تو میں اس میں کیا کہہ سکتا ہوں. لیکن ترمیم کی بات نہ ہو رہی ہے. 27ویں بلاول بھٹو صاحب کہتے تھے کہ اسلام آباد میں جو ہے نا یہ ایک ہی مسئلے کا حل ہے کہ 18ویں ترمیم ختم کر دو. آج وہ خود ایک 27ویں ترمیم لے کے آ رہے ہیں جس میں آئین کا بالکل ہی کباڑا ہو جائے گا. کیا اسی کے ساتھ سر آپ یہ ملائیے کہ جب 18ویں ترمیم منظور ہوئی تو آپ پیپلز پارٹی کا حصہ تھے یا نہیں تھے, اور وہ آئین کی خالق جو جماعت اپنے آپ کو سمجھتے, کیا 18ویں ترمیم ریورس بیک ہونے جا رہی ہے؟
دیکھیں لگتا تو یہی ہے، اور بھٹو صاحب کی بھی اور رانی شہید بے نظیر بھٹو کی بھی اور زرداری صاحب خود بڑے طلاسم میں ہوں گے، کیونکہ بڑے ہی انہوں نے جو ہے، اور بالکل میں اس کا حصہ تھا، بڑے ہی تجھ کو احتشام کے ساتھ جشن منائے گئے تھے، اور سبھی کو جو ہے میڈلز دیے گئے تھے، ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ان کو ریاستی وہ دیے گئے تھے، میڈلز دیے گئے تھے، نوازا گیا تھا، ان کو ٹائٹلز کے ساتھ نوازا گیا تھا۔ اب اگر رول بیک کرتے ہیں تو یہ پھر اسی طرح ہے جس طرح 26ویں ترمیم پر بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہے ہلکان ہو کر جو ہے وہ ترمیم کروانے کے لیے تگ و دو کر رہے تھے، تو اگر 27ویں ہوتی ہے تو تباہی ہوگی یہ پاکستان کی اور پاکستان کے آئین کی۔